بسم اللہ الرحمن الرحیم تو دوستو ڈوئچ لینگویج کا نیا لیسن شروع کرتے ہیں آج کے لیسن میں ہم مختصر جملے ہی جو روزمرہ استعمال ہوتے ہیں وہی سیکھیں گے آمد بہت جھوٹا ہے آمد آئین لوگنر آمد بہت جھوٹا ہے آمد است آئین لوگنر لوگنر جھوٹ بولنے والا جھوٹا ناصر آئس کریم کھاتا ہے ناصر ایست آئس ناصر آئس کریم کھاتا ہے ناصر ایست آئس ناصر ایست ناصر کھاتا ہے آئس آئس کریم وہ اب تھک گیا ہے ایر ایست یتس مورڈے وہ اب تھک گیا ہے ایر ایست یتس مورڈے مورڈے تھک جانا یتس اب وہ صبح سے انتظار میں ہے ایر ایست وارٹن زائٹ دیم مورگن وہ صبح سے انتظار میں ہے ایر وارٹٹ زائٹ دیم مورگن ایر وارٹٹ وہ انتظار کرتا ہے دیم مورگن صبح سے وہ صبح سے انتظار کر رہا ہے وہ صبح سے انتظار میں ہے یہاں سٹاپ نہیں ہے ہیئر گبت اس کائنن ہالٹ یہاں سٹاپ نہیں ہے ہیئر گبت اس کائنن ہالٹ کائنن ہالٹ سٹاپ نہیں ہے ہالٹ سٹاپ کو کہتے ہیں ہیئر یہاں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر لیتے ہیں آمد بہت جھوٹا ہے آمد است آئن لیوگنر ناصر آئس کریم کھاتا ہے ناصر ایست آئس وہ اب تھک گیا ہے ایر ایست یتس مورڈے وہ صبح سے انتظار میں ہے ایر وارٹٹ زائٹ دیم مورگن یہاں سٹاپ نہیں ہے ہیئر گبت اس کائنن ہالٹ کائنن ہالٹ سٹاپ نہیں ہے کاتیا سیب لائی تھی کاتیا آٹ ایپل مت گے براخت کاتیا سیب لائی تھی کاتیا ہاٹ ایپل مت گے براخت مت گے براخت ساتھ لائی تھی ایپل سیب علی نے کال کی تھی علی ہاٹ انگے روفن علی نے کال کی تھی علی ہاٹ انگے روفن انگے روفن کال کی تھی اسے دوائی نہیں ملی ایر بے کام کائنے میڈیکامنتے اسے دوائی نہیں ملی ایر بے کانٹ کائنے میڈیکامنتے میڈیکامنتے دوائی ایر بے کام اسے ملی کائن بالکل نہیں وہ واپس نہیں آیا ایر کام نخت زوریک وہ واپس نہیں آیا ایر کام نخت زوریک زوریک واپس آنا اس نے کچھ نہیں کھایا ایر ہیٹ نکس گے گیسن اس نے کچھ نہیں کھایا ایر ہیٹ نکس گے گیسن گے گیسن کھانا نکس کچھ نہیں اس نے کچھ نہیں کھایا ایر ہیٹ نکس گے گیسن پھر ریپیٹ کرتے ہیں کاتیا سیب لائی تھی کاتیا آٹ ایفل مت گے براخت علی نے کال کی تھی علی ہاٹ انگیروفن اسے دوائی نہیں ملی ایر بے کام کائنے میڈیکامنتے وہ واپس نہیں آیا ایر کام نخت زوریک اس نے کچھ نہیں کھایا ایر ہیٹ نکس گے گیسن کب جانا چاہتے ہو ون موختیس دو گین کب جانا چاہتے ہو ون موختیس دو گین میں سونا چاہتا ہوں ایک موختے شلافن میں سونا چاہتا ہوں ایک موختے شلافن کب جرمن پڑھتے ہو ون لینس دو ڈوئچ کب جرمن پڑھتے ہو کب جرمن سیکھتے ہو ون لینس دو ڈوئچ ڈوئچ جرمن لینس دو تم پڑھتے ہو تم سیکھتے ہو یہ لرنن سے نکلا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے سیکھنا پڑھنا ٹرین وقت پر ہے دیر زوگ است پونکلیخ ٹرین وقت پر ہے دیر زوگ است پوائنٹلیخ پوائنٹلیخ ریگولرلی باقاعدگی سے اسی وقت پر
مجھے کالا رنگ پسند ہے. ایک ماگ دی فاربے شوارس. مجھے کالا رنگ پسند ہے. ایک ماگ دی فاربے شوارس. شوارس کالا, فاربے رنگ. ایک ماگ مجھے پسند ہے, میں پسند کرتا ہوں. پھر ریپیٹ کرتے ہیں. کب جانا چاہتے ہو؟ ون موختس دوگین. میں سونا چاہتا ہوں. ایک موختے شلافن. کب جرمن پڑھتے ہو؟ ون لیرنس دو ڈوئچ. ٹرین وقت پر ہے. دیر زوگ اس پوئنک لکھ. مجھے کالا رنگ پسند ہے. ایک ماگ دی فاربے شوارس. آپ یہ کتاب نہ پڑھو. لیسن سی دس از بک نخت. آپ یہ کتاب نہ پڑھو. لیسن سی دس از بک نخت. دس از بک یہ کتاب. لیسن پڑھنا. کل تمہارے پاس آؤں گا. ایک کام مورگن زودیر. کل تمہارے پاس آؤں گا. ایک کام مورگن زودیر. آج کیا بنانا ہے؟ واس برائٹن ہوئٹے فار. آج کیا بنانا ہے؟ واس برائٹن ہوئٹے فار. برائٹن بنانا, تیار کرنا. آج ہوئٹے. ٹرین وقت پر ہے. دیر زوگ ایست پوائنٹ لکھ. کل مریم کے پاس جانا ہے. موس مورگن زو میری گین. کل مریم کے پاس جانا ہے. موس مورگن زو میری گین. زو میری مریم کی طرف, گین جانا ہے. مورگن کل. کل مریم کے پاس جانا ہے. کل مریم کی طرف جانا ہے. موس مورگن زو میری گین. پھر ریپیٹ کر لیتے ہیں. آپ یہ کتاب نہ پڑھو. لیسن سی دس از بک نخت. کل تمہارے پاس آؤں گا. ایک کام مورگن زو دیر. آج کیا بنانا ہے؟ واس بی رائٹن ہوئٹے فار. ٹرین وقت پر ہے. دیر زوگ اس پونک لیخ. کل مریم کے پاس جانا ہے. موس مورگن زو میری گین. اس نے گاڑی بیچ دی. ایر ہیٹ دس آٹو ویرکوفت. اس نے گاڑی بیچ دی. ایر ہیٹ دس آٹو ویرکوفت. ویرکوفن بیچنا. اس کا دروازہ ٹوٹ گیا. زائنٹور واز کپوت. اس کا دروازہ ٹوٹ گیا. زائنٹور وار کپوت. زائنٹور اس کا دروازہ کپوت. ٹوٹ جانا, ٹوٹ گیا. اس نے کھانا ختم کر دیا. ایر بین ڈیٹے زائن مالزائٹ. اس نے کھانا ختم کر دیا. ایر بین ڈیٹے زائن مالزائٹ. مالزائٹ کھانا. ایر بین ڈیٹے اس نے ختم کر دیا. یہ مشکل کام ہے. دس از ہارڈ آربائٹ. یہ مشکل کام ہے. دس از ہارڈ آربائٹ. یہ بہت خطرناک ہے. اس از سیر گفیئر لکھ. یہ بہت خطرناک ہے. اس از سیر گفیئر لکھ. گفیئر لکھ خطرناک, جسے انگلش میں ڈینجرس کہتے ہیں. سیر بہت زیادہ. یہ بہت زیادہ خطرناک ہے. اس از سیر گفیئر لکھ. ایک دفعہ پھر ریپیٹ کرتے ہیں. اس نے گاڑی بیچ دی. ایر ہیٹ دس آٹو فیرکوفٹ. اس کا دروازہ ٹوٹ گیا. زائن ٹوئر وار کپوت. اس نے کھانا ختم کر دیا. ایر ونڈیٹے زائن مالزائٹ. یہ مشکل کام ہے. دس از ہارڈ آربائٹ. یہ بہت خطرناک ہے. اس از سیر گفیئر لکھ. دوستو یہ تھا آج کا لیسن. امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں, اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد. تب تک کے لیے آپ سے اجازت. اللہ حافظ. اوف ویدرسن.